آج 40 دن کا چوزا ہے ماشاء اللہ، پلاگ دیکھ لیں۔ یہ کل ہم نے ان کو نا ٹریس اور ایکس اور موٹیلیم والا پانی دیا تھا سارا 12 گھنٹے کے لیے۔ آج جو ہے نا پلاگ ماشاء اللہ ہمارا چوزا سارا دوڑ رہا ہے، کھا پی کے بیٹھا ہوا ہے، ریسٹ کر رہا ہے۔ یہ ڈنڈے جو ہم نے لگائے تھے خود، یہ ڈنڈے باندھے ہوئے تھے مفت والے، آپ ان کا رزلٹ بھی دیکھ لیں سارا، یعنی کہ بھی چوزا جو ہے نا سکون کر رہا ہے۔ جو جھگڑالو تھے وہ تو اوپر بیٹھے بیٹھے ہوئے ہیں، بقایا بھی سارے ٹھیک ہے۔ چونچ کٹوانے کے بعد جو ہمارا مسئلہ تھا نا ایک دوسرے کو کاٹنے والا، وہ بھی ختم ہو گیا ہے سارا، یعنی کہ بھی فلاغ ماشاء اللہ صحت مند ہے۔ موٹیلیم پلانے سے جو ان میں میدے والا مسئلہ تھا نا وہ بھی حل ہو گیا ہے، کیونکہ یہ تھوڑی تھوڑی کچی بیٹ کر رہے تھے، اور کھانے پینے میں نا جب یہ کھاتے تھے نا تو یہ کھاتے ہوئے اپنی گردن نا ٹیڑھی کرتے تھے، ایسے ایسے اوپر نیچے گردنیں کرتے تھے، تو اس سے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے کھانا جاتے ہوئے نا فیڈ ان کی گردن کے اندر نا اٹک رہی ہے، یا یعنی کہ کوئی پرابلم کر رہی ہے، تو اس لیے ہم نے اس کا حل جو ہے نا موٹیلیم سیرپ کا سوچا تھا۔ موٹیلیم سیرپ دے دیا ہے، یہ صبح 7 بجے دیا تھا، 8, 9, 10, 11, 12 بجے کے ٹائم یہ میں ویڈیو بنا رہا ہوں، 12 بجے کے بعد نا ایسا کوئی پرابلم فلاک کے اندر نہیں نظر آ رہا ہے۔ موٹیلیم سر سستا سا سیرپ ہے، میں آپ کو ایک ایک چیز کی نا دو بار وضاحت اس لیے دیتا ہوں کہ یہ جو چیزیں ہیں نا انتہائی قلیل پیسوں میں آتی ہیں، تھوڑے سے سرمایے سے آتے ہیں، اس سے آپ کا فلاغ جو ہے نا بڑا، یعنی کہ بھی تندرست رہے گا، توانا رہے گا۔ دیکھیں میں نے جتنی بھی آپ کو دوائیاں بتائی ہیں ایک ایک دو بار ہی ڈوز استعمال کی ہوئی ہے، خیر بہت زیادہ بات نہیں کی ہے، انتہائی سستی ترین آپ کو دوائیاں بتا رہا ہوں۔ جو ٹریسور ایکس تھا اس کا بھی رزلٹ آپ چیک کر لیں، پہلے جتنی بھی میں نے ویڈیو بنائی ہیں تو اس میں چوزا نا بھگ دوڑ کر رہا ہوتا تھا اور عجیب سا فیل کر رہا ہوتا تھا، آج یہ ٹریسور ایکس پینے کے بعد جو ہے نا غذا ان کے اندر جو ہے نا جگر صحیح طرح سے ہضم کروا رہا ہے، اور جو ٹریسور ایکس کا رزلٹ ہے نا وہ آپ دیکھیں، چوزا ماشاء اللہ خوشحال نظر آ رہا ہے، ویڈیو کے اندر بھی دیکھ رہے ہیں جیسے وہ ہفڑا تھپڑی تھی نا ان کو پڑی ہوتی تھی وہ ختم ہو گئی ہے، سارے چوزے ایزی فیل کر رہے ہیں آج ماشاء اللہ، ایزی ہیں بالکل ہی ایزی بیٹھے ہوئے ہیں، آپ اس کے اندر بھی دیکھ رہے ہیں ویڈیو کے اندر بالکل چوزا سارا ایزی ہے۔ یہ دیکھیں ابھی بھی چونچے مار رہے ہیں، کھانے کے لیے خوراک نہیں ہے، خوراک ہم نے شام کے ان کو 5 بجے ہی ڈالنی ہے، کیونکہ دو بار ہی خوراک ڈالتے ہیں، تیسرے بار نہیں ڈالتے۔ اچھا جی، یہ فلاغ جو ہے نا میں نے چوتھے سب نے، آج ہمارا 39 دن کا ہے، 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45 پانچویں یا چھٹے دن ہم نے سیل کرنا ہے۔ یہ ٹریس اور ایکس ڈالنے کا مقصد ہمارا یہ تھا کہ چوزا تیزی سے اب کھانا شروع کرے، اب ان میں ہم نے بیماریاں تھیں نا جو کاکسیک وغیرہ تھی وہ بھی کنٹرول کر رہی ہے، ٹھیک ہے نا، کنٹرول کرنے کے بعد ہم نے یہ ملٹی وٹامن ان کو دیا ہے۔ یہ ٹریس اور ایکس ملٹی وٹامن کے زمرے میں آتے ہیں، ان کی ہڈیاں پٹھے اور جو ان کے جوڑ وغیرہ ہوتے ہیں ان کو مضبوط کرتا ہے، اور یہ جو جگر ہوتا ہے نا اس کا جگر کے ورک کو تیز کرتا ہے، ہاضمہ ان کا درست کر دیتا ہے۔ موٹیلیم جو ہے نا ان کو الٹی متلی کہ یا ان میں کوئی درد سر کا درد ہو تو یعنی کہ میدے کی وجہ سے آ رہا تو وہ اس کا مسئلہ حل کر دیتا ہے۔ موٹیلیم کا بھی بہت زیادہ فائدہ ہے، پہلے یہ تھوڑا سا نا کھاتے ہوئے عجیب سا فیل کرتے تھے، بعد میں بھی ایسے گدنے ٹیڑھی کٹ رہے ہوتے تھے، آج اس میں یہ فلاک کے اندر وہ چیز نہیں نظر آ رہی ہے، آرام سکون سے بیٹھا ہوا ہے چوزا سارا، فل ایزی بیٹھا ہوا ہے، رزلٹ آیا جی دوائی کا ماشاء اللہ۔ اور ہم نے ٹوٹل یعنی کہ میڈیسن جو ہے نا کل ہم نے یعنی کہ بھی 380 گرام ڈالی تھی 100 لیٹر پانی کے اندر، کل پانی چلایا تھا 12 گھنٹے کے لیے، آج ہم نے ٹریسور ایکس کے ساتھ جو ہے نا موٹیلیم سیرپ جو ہے نا الٹی والا وہ بھی استعمال کیا ہے، آج دیکھیں ہم رزلٹ ماشاء اللہ، آپ کو رزلٹ کیمرے کے اندر ہی دکھا رہے ہیں، کوئی ایسے باتوں سے نہیں بتا رہے ہیں، رزلٹ آپ کے سامنے ہے۔ چوزا جو ہے نا ان کا جگر آج ٹھنڈا ہو گیا، یہ دیکھیں میدا بھی ٹھنڈا ہو گیا ہے، جگر بھی ٹھنڈا ہو گیا ہے، آپ چوزا ایزی فیل کر رہا ہے، خوراک کو بھی یہ ہضم کر کے بیٹھا ہوا ہے، پرسکون ہے ماشاء اللہ، کوئی ان میں ایسی نہیں ہے یعنی کہ بھی کیفیت جو الجھاؤ گا اس کو شکار کرے۔ ان کے پٹھے وٹھے والا نظام بھی جو ہے نا ٹریسور ایکس سیدھا کرتا ہے، خون سالے پیدا کرتا ہے، خون کی صفائی کر دیتا ہے، خون زیادہ مقدار میں پیدا کرتا ہے، ٹھیک ہے گائس، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا، آپ کا بھرائی جو ہے نا اس کام پہ لگا ہوا ہے انشاءاللہ، جو محنت کر رہا ہے، یہ میں پارٹ ٹائم جو ہے نا یہ کام کرتا ہوں، صبح فلاغ کو سنبھال کے چلا جاتا ہوں، شام کو آ کے نا فیڈ ڈالتا ہوں،
جو 10 بجے جو ہے نا میں اپنی دکان پہ 9:30 سے 10 بجے دکانداری کرتا ہوں، کپڑے کا میرا کاروبار ہے، ٹھیک ہے نا، وہ بھی درمیانے درجے کا کاروبار ہے، تو میں نے یہ دوسرا کام بھی شروع کیا ہوا ساتھ چوزے پالنے والا، اس میں ہمیں انشاءاللہ جو روزی بچے گی ہم وہ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، 6 دن کے بعد رزلٹ آ جانا ہے جی، کیا ہم نے کمایا تھا اور کیا ہم نے کھویا تھا۔ اگر ویڈیو پسند ہوئی ہو، میری باتیں اچھی لگی ہوں آپ کو، تو آپ سب سے پہلے تو سبسکرائب بنتا ہے، لائک بنتا ہے ویڈیو کو، اور کمنٹس بنتا ہے اچھا سا، ساتھ میں پھر شیئر بھی بنتا ہے، تاکہ جو بھی معلومات آپ کو مفید ہم دے رہے ہیں یہ اگلے لوگوں کے ساتھ بھی شیئر ہوتی رہے، ٹھیک ہے نا۔ آپ دیکھیں یہ جو بانس ہم نے باندھے ہوئے تھے کیمرے کے اندر، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ اس کا فائدہ ہمیں ہو رہا ہے، سارے کا سارا بانس ڈنڈوں کا، یہ مفت والے ڈنڈے تھے، اس کی پوری میں نے آپ کے ساتھ ویڈیو ایک شیئر کی ہوئی تھی، یہ باندھے تھے، یہ دیکھیں، یہ ابھی اگر چوزا جو ہے نا زمین کے اوپر ہوتا تو چوزا الجھاؤ کا شکار ہونا تھا، پہلے ہم نے یہ باندھے نہیں ہوئے تھے، سال پورا ہم نے کام کیا تھا تو چوزا بہت تنگ ہوتا تھا، اب جتنا بھی چوزا ہے نا یہ دیکھیں تقریباً 400-500 چوزا اس کے اوپر بیٹھا ہوا ہے، بقایا جو 1500 چوزا ہے نا وہ نیچے گھوم پھر رہا ہے اپنی مرضی سے، اور جو کمرے کے اندر بقایا میں ہے، بقایا والا کمرے میں، کمرے میں بھی ہم نے یہ ڈنڈے باندھ رکھے ہیں، 2-3 پھٹے لگائے ہوئے ہیں، یہ پھٹے بھی فری بنے والے پڑے تھے، ہم نے جب بلڈنگ یہ بنائی تھی تو اس وقت یہ پھٹے خریدے تھے، تو یہ پھر اب فری میں پڑے تو یہ ہم نے لگائے ہوئے ہیں۔ یہ سامنے آپ کو جو پانی والا سسٹم نظر آ رہا ہے، آگے پنکھے نظر آ رہے ہیں، یہ ابھی ان کی ضرورت نہیں ہے، موسم ٹھنڈا ہے، جیسے ہی چلائیں گے ہم پھر اس کے بارے میں بھی آپ کو مکمل ہی بتائیں گے، ہیٹ کتنی اس کمرے میں ہوتی ہے اور کتنا ہے، یعنی کہ بھی یہ خرچہ ہم نے اس کے اوپر کیا ہوا ہے۔ ٹھیک ہے گائز، دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیے گا، اللہ حافظ جی۔